बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी सामीन, मैं हूँ आसिफ अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से मुख्तलिफ वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ। आज का मेरा मौजू ज़बान से क्या मुराद है। लिसान या ज़बान को अंग्रेज़ी में लैंग्वेज कहते हैं। ये एक ऐसा निज़ाम है जिसमें मुख्तलिफ आवाज़ों और अशारों की मदद से एक दूसरे से रब्त किया जाता है या मालूमात का तबादला किया जाता है। अगरचा इंसान के अलावा मुख्तलिफ जानदार आपस में तरसीले मालूमात करते हैं, मगर ज़बान से अमूमन वो निज़ाम लिया जाता है जिसके ज़रिए इंसान एक दूसरे से तबादला मालूमातों ख्यालात करते हैं। ज़बान इंसान की एक नायाब अजाद है। ज़बान के मुतल्लिक मुख्तलिफ नाक़दीन ने राय दी है कि ज़बान बामानी आवाज़ों और हरूफ़ो अलामात पर मुबनी होती है। ज़बान वो आवाज़ें या अलामतें हैं जिनकी वसात से इंसान बसूरत तकरीर या तहरीर उन ख्यालात का इजहार करता है और दूसरों से बज़रिए समा या मुताला मालूमात अखज़ करता है। इसीलिए ज़बान को तबादला ख्यालात और इजहार खुदी का आला कहा जाता है। ज़बान एक हिम्मा गिर लफ्ज़ है और यहाँ से हम अपने फ़िक्रो ख्यालात और एहसासात को नए अल्फाज के ज़रिए सामने लाते हैं। ज़बान किसी एक फ़र्द का मसला नहीं बल्कि ये एक पूरे मुआशरे का मसला है। लुगत के एतबार से ज़बान मुंह के अंदर का वो उज़ू है जिसमें कुव्वत ज़ायका होती है और बतौरे आला नुतक इस्तेमाल की जाती है। ये फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है और उर्दू में बतौरे इसम मुस्तअमल है। इसके ज़रिए इंसान तकल्लम या तहरीर की सूरत में अपने ख्यालात और जज्बात का इजहार करता है। ज़बान की तारीफ़ इंसान या जानदार के बोलने, बात करने, अपने एहसासात, जज्बात और ख्यालात को दूसरों तक पहुंचाने की सूती और लफ्ज़ी वसीले को ज़बान कहते हैं। ज़बान की दो मुख्तलिफ सूरतें होती हैं, एक उसकी ज़ाहिरी सूरत, दूसरी उसकी मानवी सूरत। अगर आवाज़ अपनी मानवी हैसियत को अल्फाज के ज़रिए पूरी तरह अदा करे तो लुगत के एतबार से ज़बान मुंह के अंदर का वो उज़ू है जिसमें कुव्वत ज़ायका होती है और बतौरे आला नुतक इस्तेमाल की जाती है। ज़बान का असल मकसद यानी तरसीलो अबलाग का अमल पूरा नहीं हो सकता। अल्फाज और मानी में तालमेल और मुनासिब रब्तो तल्लक ही से ज़बान का दायरा वसी हो सकता है। खुदा ने इंसान को नुतक की सलाहियत दी है। नुतक की तरसील का वसीला लफ्ज़ होता है जो आवाज़ या आवाज़ों पर मुश्तमिल होता है जिन्हें हम हरूफ कहते हैं। अल्फाज अपनी आवाज़ की लहरों की शक्ल में अस्वालात कहलाते हैं जिनके मजमूए से काबिल समात कलाम बनता है। यही कलाम जब इमला की शक्ल इख्तियार कर लेता है तो तहरीर कहलाता है। कलाम के जरिए इंसान की फिक्र, ख्याल, एहसासात, जज्बात और वजदान का इजहार होता है। इसीलिए इंसान दीगर जानदारों के मुकाबले में हिवान नातक कहलाता है। ज़बान एक समाजी ज़रूरत है। ज़बान समाज ही में बनती, संवरती और बिगड़ती है। ज़बान समाज को जोड़ती है, तहजीबो तमद्दन की तमीरो तश्कील में अहम किरदार अदा करती है और मिलजुल कर रहने सहने के काबिल बनाती है। अगर ज़बान न होती तो इंसानी मुआशरत व तहजीब की सूरत हाल यकीनन कुछ और ही होती। कोई भी ज़बान मरूसी नहीं होती। ज़बान दरअसल माहौल की देन होती है, वरासत की नहीं। एक बच्चा जिस माहौल में परवरिश पाता है वही ज़बान सीख लेता है। ऐसा भी होता है कि एक शख्स अपने माहौल से अगर एक अरसा तक कट जाए तो वो अपनी मादरी ज़बान की महारत भी खो बैठता है। न सिर्फ ज़बान की महारत खो देता है बल्कि अपनी ज़बान के कल्चर और तहजीबो तमद्दन भी गंवा देता है और अपने मौजूदा माहौल की हावी ज़बान और उसकी तहजीब की नुमाया असरात उसकी शख्सियत में गैर महसूस तौर पर शामिल हो जाते हैं। इसीलिए ज़बान रब्त का एक ज़रिया है जिसे मालूमात का तबादला करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
معلومات کا تبادلہ تحریری طور پر اشعاروں سے، اشتہارات یا بصری مواد کے استعمال سے، علامتوں کے استعمال سے یا براہ راست کلام سے ممکن ہے۔ انسانوں کے علاوہ مختلف جاندار آپس میں تبادلہ معلومات کرتے ہیں، مگر زبان سے عموماً وہ نظام لیا جاتا ہے جس کے ذریعے انسان ایک دوسرے سے تبادلہ معلومات و خیالات کرتے ہیں۔ دنیا میں اس وقت بھی ہزاروں مختلف زبانوں کا وجود ہے، جن میں سے کئی زبانیں بڑی تیزی سے ناپید ہو رہی ہیں۔ مختلف زبانوں کی تخلیق و ترقی کا تجزیہ لسانیات کی مدد سے کیا جاتا ہے۔ عام طور پر زبانیں معاشرے کی ضرورت اور ماحول کے اعتبار سے ظہور پذیر ہوتی ہیں اور برقرار رہتی ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ زبان کا بہت گہرا تعلق انسان کے ذہنی ارتقاء سے ہے۔ اگرچہ زیادہ زبان جاننا بذات خود انسانی ارتقاء کی ضرورت نہیں، لیکن انسانی ارتقاء کا تجربہ وہی لوگ کرتے ہیں جو ایک سے زیادہ زبانیں جانتے ہوں۔ مصر کے مشہور ادیب ڈاکٹر احمد امین نے اپنی خود نوشت سوانح عمری میں لکھا ہے کہ پہلے میں صرف اپنی مادری زبان عربی جانتا تھا، اس کے بعد میں نے انگریزی سیکھنا شروع کیا۔ غیر معمولی محنت کے بعد میں نے یہ استعداد پیدا کر لی کہ میں انگریزی کتب پڑھ کر سمجھ سکوں۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ جب میں انگریزی سیکھ چکا تو مجھے ایسا محسوس ہوا گویا پہلے سے میں صرف ایک آنکھ رکھتا تھا اور اب میں 2 آنکھوں والا ہو گیا ہوں۔ یہ اللہ کا فضل ہے کہ میں اپنی مادری زبان کے علاوہ دوسری زبانیں سیکھنے کا موقع پا سکوں۔ میں کم و بیش 5 زبانیں جانتا ہوں: اردو، عربی، فارسی، انگریزی اور ہندی۔ اگر میں صرف یہ اپنی مادری زبان ہی جانتا تو یقیناً معرفت کے بہت سے دروازے مجھ پر بند رہتے۔ جرمن مفکر ہرڈار کے مطابق زبانوں کی تخلیق ربانی نہیں ہوتی، یہ انسانوں کی اپنی واضح کی ہوئی تخلیق ہے، یعنی زبان انسان کا تخلیقی عمل ہے۔ خلیل صدیقی کے مطابق زبان انسانی ذہن کا کرشمہ ہے۔ انسانی زبان کے لیے ضروری ہے کہ اس کی خاص علامتی حیثیت ہو اور ایک خاص انسانی گروہ میں تکلم و ابلاغ کے لیے مستعمل ہو۔ ماہرین لسانیات کے مطابق کسی بھی زبان کے لیے اس کا صرفی، نحوی، صوتی اور معنیاتی نظام کا ہونا ضروری ہے۔ جب کوئی زبان اپنی پہلی حیثیت مادری زبان سے بڑھ کر ثانوی حیثیت فکری زبان اختیار کر لیتی ہے تو اس کا حلقہ بھی بڑھ جاتا ہے اور پہلی زبان کی صوتی، صورتی اور سیرتی عادتیں بھی متاثر کرتی ہے۔ زبانوں کی یوں مختلف وجوہات کی بنا پر کثیر تعداد میں املاء و تلفظ میں انحرافات سے بولیاں جنم لیتی ہیں۔ بولیاں زبانوں سے اور زبانیں بولیوں سے جنم لیتی ہیں۔ زبانوں کے اسماء و افعال اور حروف و ہجو میں ہر 40 میل کے بعد چھوٹی چھوٹی سی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں جو آہستہ آہستہ بڑی تبدیلیوں پر منتج ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح قوموں کی ذیلی شاخوں، قبیلوں، خاندانوں اور جتھوں میں تقسیم ہونے سے زبانی انحرافات اور بولیاں جنم لیتی ہیں۔ لسانی گروہوں میں ذیلی مقامی گروہوں کی باہمی چشمک، تہذیبوں کی تقسیم، سیاسی و معاشی عوامل، آبادی میں اضافہ، جغرافیائی تقسیمی وجوہات، ثقافتی و مذہبی اثرات کے اثرات، مقامی آب و ہوا، پیشوں، بود و باش، فطرت کے عناصر اور جغرافیہ کے مرکزی زبان پر اثرات، تجارتی، تعلیمی، سیاسی اور معاشی مرکز سے دوری، جدید ذرائع ابلاغ تک رسائی کا فقدان، ناخواندگی، بولنے والوں کی بنسبت لکھنے والوں کی کمی، دیہاتی پسماندگی اور عورتوں کے سماجی دائرے کی محدودیت کے باعث مرکزی زبانوں سے بولیوں کی جنم بھومی ہوتی رہتی ہے۔ کثیر مشرطی نظام اور ماضی پرستی بھی بولیوں کی داغ بیل ڈالنے میں معاون ثابت ہو سکتی ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سب سے پہلے سبسکرائب کریں اور میری تمام ویڈیو کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو دبائیں اور میری تمام ویڈیو سے باخبر رہیں۔ اس کے علاوہ آپ مجھے فیس بک، ٹویٹر، انسٹا پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے عزیزوں کا خیال رکھیں۔ اگلی آنے والی نئی ویڈیو تک کے لیے
اللہ حافظ۔